सेकंड ईयर के तलबा का खैर मकदम है। आज मौज़ूए गुफ्तगू शामिल निसाब मिर्ज़ा गालिब की पहली गज़ल। गालिब कहते हैं, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। बस के बहुत ज़्यादा, मुख्तसर ये कि दुश्वार मुश्किल, मुयस्सर हासिल होना, इंसान होना यानी हकीकी इंसानी सिफ़ात होना। वज़ाहत तलब शेर में गालिब कहते हैं कि दुनिया में आसान से आसान काम भी दुश्वार है, और सबूत इसका ये है कि आदम जो ऐन इंसान है उसका भी इंसान बनना मुश्किल है। गालिब ने हकीकतन इस शेर में नज़रिया इंसानियत पर रोशनी डाली है। बज़ाहिर तो हर इंसान नस्ल आदम से ताल्लुक़ रखता है, आदमज़ाद है और इंसान के रूप में दिखाई देता है, लेकिन आदमी और इंसान में फ़र्क है। आदमी होने का मतलब ये है कि इंसान सिर्फ़ नस्ल आदम से ताल्लुक़ रखता है, जबकि इंसान होने का मतलब ये है कि वो इंसानियत की आला अक़दार के मुताबिक, तौर तरीक़ों के मुताबिक, वज़ादारी के मुताबिक, उसूलों के मुताबिक, इंसानियत के दस्तूर के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता है। अगर उसमें आला इंसानियत के औसाफ नहीं है तो फिर वो इंसान नहीं बल्कि महज आदमज़ाद है, और आदमज़ाद की सतह पर होना दरअसल हैवानियत की सतह पर होने वाली बात है। जैसा कि हाली का शेर है, फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा। गालिब कहते हैं कि कोई काम इस दुनिया में आसान नहीं होता, यानी अगर उस काम के तयशुदा उसूलों, मयार और सलीके के मुताबिक किया जाए तो वो काम दिक्कत तलब होता है, वक़्त तलब होता है, यानी मुश्किल अमर होता है। इसी तरह आदमी का भी इंसान यानी इंसान कामिल बनना एक मुश्किल अमर है। सब आदमी हज़रत आदम की औलाद हैं, सब एक जैसे हैं, सब बराबर हैं, मगर हकीकत है कि आदमी अल्लाह का नायब है और उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का फ़र्ज़ भी अदा करे। बहसीयत मुसलमान दुनिया की क़यादतो अमामत की बागडोर भी संभाले, लेकिन असर हाज़र में चूँकि खिलाफ़ते अर्ज़ी के मनसब को इंसान भूल चुका है और नफ्सा नफसी के आलम में मुब्तला है, सिर्फ़ अपने मफाद को मद्देनज़र रखता है और इंसानियत के मफाद को पसे पुश्त डालता है। इस वजह से गालिब कहते हैं कि आदमी और इंसान होने में फ़र्क है। बिलाशुबा अल्लाह ने आदमी को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और उसे फरिश्तों से सजदा भी करवाया, और इब्लीस जो कि नार से पैदा किया गया था, उसने इनकार किया और बारगाहे इलाही से वो निकाल दिया गया। इस वजह से उसने क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला से इजाज़त ली कि वो अल्लाह के बंदों को भटकाता रहेगा, लेकिन जो सही आदमी हैं और कामिल इंसान हैं उनका किबला हमेशा दुरुस्त रहता है। वो अपने मयार और इज़्ज़त, वक़ार और एहतराम के लिए शब रोज़ मेहनत, मुशक्क़त, रियाज़त, खिदमत खल्क़ और अल्लाह ताला के हुज़ूर मनाजात में लगे रहते हैं। गालिब ने इंसान के अज़ीम मर्तबे को बयान किया है कि उसका अज़ीम मर्तबा ये है कि वो आदमियत की सतह से उठकर इंसानियत की सतह पर ज़िंदगी बसर करे। एक अच्छा इंसान इस दुनिया में खैर की अलामत है और भलाई की अलामत है। खल्के इंसानी की खिदमत का जज्बा उसके दिल में होता है
اور مجموعی طور پر اس کی زندگی نیک زندگی ہوتی ہے۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ آج کے انسان سے انسان تو کجا درندے بھی پناہ مانگتے ہیں، لہٰذا اس سے توقع نہیں ہے کہ وہ کبھی شرف انسانیت کا ثبوت دے۔ غالب کو گلہ ہے کہ آج کا انسان صرف نام کا انسان ہے، نہ وہ دنیاوی اعتبار سے معیاری اور پسندیدہ ہے، اور نہ ہی روحانی حوالے سے نیک اعمال سے اس کا کردار منور ہے۔ دراصل غالب نے آدمیت اور انسانیت کا فرق اس شعر میں واضح کیا ہے۔ دشوار اور آسان الفاظ استعمال کر کے صنعت تضاد استعمال کی گئی ہے۔ دوسرے شعر میں شاعر کہتے ہیں، وائے دیوانگی شوق کے ہر دم مجھ کو، آپ جانا ادھر اور آپ ہی حیران ہونا۔ وائے افسوس کا صیغہ ہے، دیوانگی شوق، عشق کی دیوانگی، جنون عشق، حیران ہونا، حیرت میں گم ہونا۔ وضاحت طلب شعر میں غالب کہتے ہیں کہ مجھے اپنے جنون محبت پر افسوس ہے کہ میں خود ہی محبوب کی گلی میں جاتا ہوں اور بار بار ناکام ہو کر پریشان اور حیران ہوتا ہوں کہ ادھر کیوں آ گیا۔ راہ عشق کے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ عاشق کی دیوانگی کی اس راہ میں بڑی اہمیت ہے کہ اپنی دیوانگی کی وجہ سے وہ ہمہ وقت اس بات کا طلبگار ہوتا ہے کہ کوچائے محبوب میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارے۔ عشاق کے قریب محبوب کی گلی بھی بے پناہ کشش کا باعث ہوتی ہے، لہٰذا ان کی محبت کا جنون اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بار بار ادھر کا رخ کرتے ہیں، خواہ محبوب کا دیدار ہو یا نہ ہو۔ ایک عاشق پر جب جنون کی کیفیت طاری ہوتی ہے تو وہ اس جنون کے عالم میں کوچائے محبوب کا رخ کرتا ہے۔ راستے میں چاہے جتنی بھی رکاوٹیں ہوں، وہ ان سے بے خبر، ان سے کنارہ کش ہوتے ہوئے، کہیں ان سے الجھتے ہوئے وہ بالآخر کوچہ محبوب تک چلا جاتا ہے، چاہے یہ رکاوٹیں زمانے کی طرف سے، معاشرت کی طرف سے ہوں یا رقیب کی طرف سے، وہ بالآخر کوچہ محبوب میں چلا جاتا ہے، اور جب وہاں مجازی محبوب کو نہیں پاتا، اس کے دیدار سے محروم رہتا ہے، تو پھر خود ہی حیران ہوتا ہے کہ میں یہاں کیوں آ گیا۔ ایک پہلو یہ بھی ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ ہم عالم خود رفتگی میں کوچہ محبوب کا رخ کر لیتے ہیں، اور جب دیدار سے محرومی مقدر بنتی ہے تو پھر ہوش آتا ہے اور ہم پھر اپنے دل کو سمجھانا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہم دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر کوچہ محبوب کا رخ نہ کریں گے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ بار بار دل کو سمجھانے کے باوجود جنون عشق کی وجہ سے شاعر اپنی دیوانگی پر قابو نہیں پا سکتا اور کوچہ محبوب کا رخ کرتا ہے، خود ہی عالم خود رفتگی میں وہاں پہنچ جاتا ہے اور خود ہی حیران ہوتا ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ میں اس دیوانگی شوق کا کیا علاج کروں، اس کے تقاضے سے بار بار محبوب کو دیکھنے جاتا ہوں اور بار بار ناکام رہ کر پریشان ہو جاتا ہوں۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کہا، اٹھ جاتے ہیں بے ساختہ پاؤں تیری جانب، ہم در پر تیرے سوچ سمجھ کر نہیں آتے۔ اور ناصر کاظمی کا شعر ہے، چلے تھے اور کسی راستے کی دھن میں مگر ہم اتفاق سے تیری گلی میں آ نکلے۔ تیسرے شعر میں غالب کہتے ہیں، عشرت قتل گاہ اہل تمنا مت پوچھ، عید نظارہ ہے شمشیر کا عریاں ہونا۔ عشرت خوشی کو کہا جاتا ہے، مسرت کو کہا جاتا ہے۔ اہل تمنا عاشق لوگ، وہ لوگ جو دل میں کسی کی تمنا رکھتے ہیں، کسی کی الفت اور محبت کی تمنا دل میں رکھتے ہیں۔ عید نظارہ یعنی
عید کے چاند کا نظارہ، مراد ہے انتہائی خوشی اور شادمانی۔ شمشیر کا عریاں ہونا، تلوار کا میان سے باہر آنا، تلوار کا نیام سے باہر آنا۔ دراصل اردو شاعری کی روایت ہے کہ عشاق محبوب کے حسن و جمال اور ناز و ادا کے ہاتھوں قتل ہو جانے کو اپنی بہت بڑی سعادت اور اعزاز سمجھتے ہیں۔ غالب بھی یہی کہتے ہیں کہ قتل گاہ میں عشاق کی خوشی کا کیا بتاؤں، انہیں تو محبوب کی ننگی تلوار دیکھ کر یوں لگتا ہے کہ عید کا چاند طلوع ہو گیا ہے۔ مرزا غالب نے اس شعر میں ایک عاشق صادق کی زندگی کی جھلک ہمیں دکھائی ہے۔ ایک سچا عاشق صرف وہی ہوتا ہے جو عشق و محبت کی راہ کی ہر تکلیف بخوشی گوارا کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ جان دینے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ عشق کا تقاضا ہوتا ہے کہ وہ محبوب پر اپنی جان نثار کرنے کو اعزاز خیال کرے۔ غالب نے اس شعر میں عشاق کی تمنا اور خوشی کا راز بتایا ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ عاشق لوگوں کی خوشی کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ وہ محبوب کے ہاتھوں قتل ہو جائیں، بلکہ جب وہ محبوب کے ہاتھ میں تلوار دیکھتے ہیں تو وہ تلوار ان کو ایسی ہی خوشی فراہم کرتی ہے جیسے کسی صوم و صلات کے پابند شخص کو ہلال عید دیکھ کر خوشی ہوتی ہے۔ شاعر کے لیے یہ نظارہ عید کے چاند کے دیکھنے کے نظارے سے کم نہیں۔ غالب محبوب کے ہاتھ میں شمشیر عریاں دیکھ کر اسے ہلال عید کہتے ہیں۔ جیسا کہ غالب کا ایک اور شعر ہے، آج واں تیغو کفن باندھے ہوئے جاتا ہوں میں، عذر میرے قتل کرنے میں وہ اب لائیں گے کیا۔ عاشق صادق جو ہیں وہ قتل گاہ میں اس وجہ سے خوش و خرم ہوتے ہیں کہ محبوب کے ہاتھ میں تلوار ہے اور اس تلوار سے قتل ہو کے وہ راہ وفا کے شہیدوں میں شمار کیے جائیں گے۔ محبوب کے ہاتھ میں تلوار دیکھ کر ایک عاشق اس قدر خوش ہوتا ہے کہ جیسے رمضان کے روزے رکھنے والے شخص کو عید کا چاند دیکھ کر خوشی کا احساس ہوتا ہے۔ چونکہ تلوار یا خنجر کی شکل بھی ہلال عید سے ملتی ہے، اس لیے شاعر نے خنجر سے چاند کو تشبیہ دی ہے اور فخر سے کہا ہے کہ ہم نے تمہارے آلہ قتل کو عید کا چاند جان کر خوشی اور مسرت حاصل کی، شادمانی حاصل کی ہے۔ چوتھے شعر میں غالب کہتے ہیں، لے گئے خاک میں ہم داغے تمنائے نشاط، تو ہو اور آپ بصد رنگ گلستہ ہونا۔ خاک میں، مٹی میں، قبر میں داغے تمنا، حسرت کا داغ یعنی آرزو پوری نہ ہونا، حسرتوں کے داغ لے کے دفن ہو جانا۔ نشاط خوشی کو کہا جاتا ہے، بصد رنگ 100 طرح سے۔ غالب کہتے ہیں کہ ہم تو خوشی کی حسرت کا داغ لے کر خاک میں چلے گئے، اے محبوب اب تو گلشن کے سینکڑوں نظاروں کی طرح ہنستا، مسکراتا اور خوش رہ، اب ہمیں اس بات سے کیا غرض۔ غالب باکمال انداز فکر کے حامل شاعر ہیں اور ان کا انداز بیان بھی منفرد اور اعلیٰ ہے۔ غالب کا انداز بیان لازوال کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا۔ غالب نے مشکل پسندی سے بھی کام لیا اور اردو ادب کو، اردو شاعری کو نادر تشبیہات اور ترکیبات بھی عطا کی۔ غالب اس شعر میں کہتے ہیں
کہ محبوب کی طرف سے مسلسل بے مروتی اور جدائی کی وجہ سے اب تو ہم دنیا سے ہی رخصت ہو رہے ہیں، مایوس ہو کر دنیا سے جا رہے ہیں۔ لیکن اے محبوب، تجھے دعا دیتے ہیں کہ تیرا حسن و جمال اسی طرح قائم رہے، تیرا حسن و جمال کسی گلستان کی طرح سو سو رنگ کے نظاروں سے دیکھنے والوں کی نگاہوں کو شاد کام کرتا رہے، رقیبوں پر کرم فرمائی کرتا رہے۔ ہم تو اس سے محروم ہو گئے، اب ہمیں اس سے کیا غرض۔ دراصل ہر عاشق کی خواہش ہوتی ہے کہ محبوب اس کے سامنے رہے اور وہ اس کے حسن و ادا سے فیض یاب ہوتا رہے، مگر محبوب کبھی عاشق پر مہربان نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ شاعر واشگاف الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ اپنے محبوب کی جانب سے سخت مایوس ہو کر اب میں تو دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں۔ محبوب نے ہمارے جذبات اور احساسات کی کوئی قدر و منزلت نہ جانی اور ہماری محبت کا اقرار نہ کیا، بلکہ اپنے حسن و جمال میں مگن رہا، اپنے حسن و جمال کو آراستہ و پیراستہ کرتا رہا، اس میں نکھار لاتا رہا۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اب تو وہ ان گنت زخم لے کر وادی عدم کو سدھار رہا ہے، یعنی کہ عالم آخرت کا مسافر بن گیا ہے۔ میرے مرنے کے بعد محبوب بن سنور کر رہے، غیروں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رہے، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں۔ غالب کہتے ہیں کہ ہم تو اب جا رہے ہیں، بے پناہ حسرتوں کے داغ لے کر اپنے ساتھ ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ اب اگر ہمارے بعد تو خوش رہے اور سینکڑوں گلستانوں کے حسن و جمال کی طرح تیرا حسن و جمال بھی عالم شباب پر رہے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ اب ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، اب رقیب ہی حسن و جمال کے ان جلووں کا نظارہ کریں گے، مگر ہمیں اب اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ پانچویں شعر میں غالب کہتے ہیں، عشرت پارائے دل زخم تمنا کھانا، لذت ریش جگر غرق نمک داں ہونا۔ عشرت کے معنی ہے راحت، خوشی، پارائے دل، دل کا ٹکڑا یعنی دل، زخم رنج، زخم تمنا کھانا آرزو پوری نہ ہونا، ریش جگر زخمی جگر، جگر کا زخم، غرق نمکدان، نمکدان میں غرق ہونا۔ غالب کہتے ہیں کہ عاشقوں کے لیے تمنا کا زخم کھانا ان کے دل کی خوشی ہے، یعنی دل کی خوشی، دل کے ٹکڑے کی خوشی اس بات میں ہے کہ وہ تمناؤں کے زخم کھاتا رہے، اور جو جگر کے زخم ہیں ان کی لذت اس میں ہے کہ جگر کے زخموں کو یعنی جگر کو ہی نمکدان میں غرق کر دیا جائے۔ دراصل عشاق لوگ اذیت پسندی اور جفا طلبی کے عادی ہو جاتے ہیں۔ جب انہیں محبوب کی طرف سے کوئی تکلیف نہ پہنچے تو وہ اس بات پر پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب کوئی تازہ صدمہ اس جگر پر زخم بن کر نہیں لگا، کوئی تازہ دکھ دل کے لیے زخم نہیں بنا، تو اس بات پر ان کو حیرت ہوتی ہے کہ عرصہ ہو گیا، اب کوئی صدمہ، راہ محبت کا کوئی غم دیکھنے کو نہیں ملا، تو وہ اس بات کے طلبگار ہوتے ہیں کہ راہ محبت کے یہ غم ان کو ملتے رہیں۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کہا، مجھے غم بھی ان کا عزیز ہے کہ انہی کی دی ہوئی چیز ہے۔ محبوب کی طرف سے دیے ہوئے غم عشاق کو جان و دل سے بڑھ کر عزیز ہوتے ہیں۔ اس شعر میں بھی غالب نے یہی بات کی کہ اب تو ہمارے دل کا ٹکڑا اس بات کا تمنائی ہے کہ وہ زخم پہ زخم کھاتا رہے اور ایک ایک زخم سے بھرپور
जिगर की ये ख्वाहिश है, जिगर की लज्जत इस बात में है कि उसे नमकदान में गर्क कर दिया जाए। जब नमकदान में गर्क किया जाएगा तो ज़ख्मों पर नमक लगने की वजह से ज़ाहिरी बात है तकलीफ़ में शिद्दत आएगी, तकलीफ़ में इजाफ़ा होगा। तो दरअसल ये इजाफ़ा, तकलीफ़ का ये इजाफ़ा, दर्द में ये इजाफ़ा शायर को राह मोहब्बत की याद दिलाएगा, महबूब की याद दिलाएगा और इस तरह अपने ज़ख्मों को ताज़ा करके, अपने सदमों को ताज़ा करके शायर राह मोहब्बत के मामलात की बाज़गश्त करता रहेगा। छठे शेर में गालिब कहते हैं कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमां का पशेमां होना। जफा जुल्म, जूद पशेमां जल्द पछताने वाला। शायर कहते हैं महबूब ने मुझे कत्ल करने के बाद जफा से तौबा कर ली और इरादा किया कि आइंदा किसी को कत्ल नहीं करेगा। हाय क्या जल्द अपनी बुरी आदत से पशेमान हुआ है। मिर्ज़ा गालिब ने इस शेर में जूद पशेमां का लफ्ज़ इस्तेमाल करके अपने महबूब से बड़े हसीन पैराए में तंजिया बात की है, यानी महबूब के बारे में तंजिया बात की है और कहा है कि मेरे महबूब ने मुझे जान से महरूम कर देने के बाद, मुझे कत्ल कर देने के बाद तौबा कर ली कि आइंदा वो किसी को कत्ल नहीं करेगा, आइंदा किसी को अपनी जफा से, अपनी गफलत से, अपनी लाताल्लुकी से, बेहिसी से और किसी के जज्बात और एहसासात तस्लीम ना करके किसी को जान से महरूम नहीं करेगा, यानी आइंदा किसी पर जुल्म सितम नहीं करेगा। उसने ये तौबा मेरे कत्ल के फ़ौरन बाद की है कि अब वो किसी को भी जुल्म सितम का निशाना नहीं बनाएगा। आशिक की मौत के बाद अब उसे किसी को मारना मकसूद नहीं है, हालांकि उसे तो चाहिए था कि मेरे बाद मेरे रकीबों का भी सफाया कर देता, मगर उसने तो मेरे रकीबों से वफा और दिलदारी के लिए उन पर अपने जज्बात और एहसासात मोहब्बत निछावर करने के लिए मुझे अपनी जफाओं से कत्ल कर डाला है। अब वो जो चाहे करे, रकीबों की बज़्म की रौनक बने, उनके साथ अपने दिल का हाल अहवाल कहे, सुने, मामलाते मोहब्बत की बातें करे। अब हमें इस बात से कोई सरोकार नहीं। शायर कहता है कि इतनी जल्दी तौबा से महबूब ने यही जाहिर किया है कि उसने जल्दी में शायर को कत्ल कर दिया है। कत्ल का उसे बेहद अफसोस है, वो अपने इस अमल पर शर्मिंदा है, जबकि शायर को इस बात का अफसोस है कि उसने इतनी जल्दी तौबा क्यों की है। मुझे मारने के बाद उसे चाहिए था कि वो दूसरों को भी कत्ल कर देता। अगर मुझे ही जान से महरूम करना था तो फिर अब चाहे वो किसी के साथ भी राह मोहब्बत का मुसाफिर बन जाए, मुझे इस बात से क्या गरज। मैं तो मौत की आगोश में चला गया, उसके पशेमान होने का अब मुझे क्या फ़ायदा। काश वो वक्त पर तौबा कर लेता तो मेरी जान बच जाती। जैसा कि मोमिन खां मोमिन ने कहा, वो आए हैं पशेमान लाश पर, अब तुझे ए जिंदगी लाऊं कहाँ से। मक्ता के शेर में गालिब कहते हैं हैफ उस चार गिरा कपड़े की किस्मत गालिब, जिसकी किस्मत में हो आशिक का गिरेबां होना। हैफ अफसोस। गालिब कहते हैं कि ए गालिब उस चार गिरा कपड़े की किस्मत पर, ए गालिब उस चार गिरा कपड़े की किस्मत पर अफसोस है जो किसी आशिक का गिरेबान हो। चार गिरा कपड़े की किस्मत पर अफसोस इस वजह से शायर को है कि उस कपड़े की किस्मत में
बार बार चाक होना लिखा होता है। आशिक दीवानगी की हालत में अपने लिबास पर आफत लाया करते हैं। वो आलमे बेबसी में जब किसी पर जोर नहीं चलता, राह इश्क में नाकाम होते हैं, ज़माने भर की रुसवाइयाँ मुकद्दर बन चुकी होती हैं, तो बेबसी के आलम में वो अपना गिरेबान ही चाक कर डालते हैं। जोशे जुनून में गिरेबान के टुकड़े टुकड़े करते रहना उनकी ज़िंदगी का मामूल होता है। उस गिरेबान को रफू कर दिया जाए, मरम्मत कर दिया जाए, सी दिया जाए, लेकिन फिर अगले ही लम्हे उस गिरेबान की किस्मत ये होती है कि वो फिर तार तार हो जाता है। ये चार गिरा कपड़ा कितना बदनसीब है, पुर्जे पुर्जे हो जाना इसकी किस्मत है। शायर ने इस कपड़े की किस्मत पर इसलिए अफसोस किया है कि ये आशिक के तन का लिबास है, जो आशिक की दीवानगी के वक्त टुकड़े टुकड़े हो जाता है। शायर ने इसलिए उसकी बदकिस्मती पर अफसोस किया है कि इस कपड़े को कई बार रफू करने, सिलाई करने और मरम्मत करने का कोई फ़ायदा नहीं कि ये ज़्यादा देर सलामत रह ही नहीं सकता। आशिक अपने जुनून के हाथों दोबारा इसे चाक कर डालता है। जैसा कि आतिश का मारूफ शेर है, हमेशा मैंने गिरेबां को चाक चाक किया, तमाम उम्र रफू गर रहे रफू करते। गालिब कहता है कि मुझे उस कपड़े पर बहुत अफसोस है जो मुसलसल फटा रहता है और रफू होने के बावजूद यूं ही टुकड़े टुकड़े होना उसका मुकद्दर है। जुनूने इश्क जब आशिक को बेकाबू और बेख्तियार कर देता है, ऐसा दीवाना बना देता है कि वो अपने होशो हवास से बेगाना हो जाता है, तो उस हालत में आशिक अपनी चाक दामानी को अपनी फतह समझते हैं। जैसा कि हबीब जालब का शेर है, वो जो अभी इस राह गुजर से चाक गिरेबां गुजरा था, उस आवारा दीवाने को जालब जालब कहते हैं।